बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं सैयद इमरान शफ़क़त आपकी खिदमत में दो बहुत बड़ी ख़बरों के साथ हाज़िर हूँ। जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने और जस्टिस अतर मिनल्ला साहब ने अपने ओहदों से इस्तीफ़ा दे दिया है। हाथ ना ही तो थू कौड़ी हमारे पंजाबी में एक मुहावरा है। इसके ऊपर हम तफसीली बात करेंगे कि इन इस्तीफ़ों के बाद वो क्या करने जाएंगे, वो उनके इरादे क्या हैं, वो करना क्या चाह रहे हैं, वो काम जो वो यहाँ पे बैठ के जो सियासत खेल रहे थे वो तो उनकी तोड़ नहीं चढ़ी, या जिसको कहते हैं कि उस सियासत को तो कोई वो नतीजा खेज साबित नहीं कर सके और बिल आखिर थक हार के अपना सा मुंह लेके वो इस्तीफे दे के घर चले गए हैं। लेकिन क्या वो घर जाके आराम से बैठेंगे, या फिर वो कोई सियासत का आगाज़ करेंगे, या फिर वो बार की पॉलिटिक्स का आगाज़ करेंगे, कोई वकला तहरीक चलानी शुरू करेंगे मौजूदा हुकूमत के ख़िलाफ़, इस इस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़। क्योंकि जो दूसरी ख़बर मैंने आपके साथ शेयर करनी है वो ख़बर पार्लिमान से मुतल्लिक है और आर्मी एक्ट से मुतल्लिक है। मैं पहले वो ख़बर आपके साथ शेयर करूं, फिर हम जस्टिस मंसूर अली शाह साहब को इतना तो मेरा ख़्याल है कि ख़राज तहसीन हमें देना चाहिए कि उन्होंने जो इस्तीफ़े में एक दास्तां लिख दी है, उस दास्तां का हम जिक्र करें, मन्यूटली जिक्र करें, और फिर उनके जो इरादे हैं मुस्तकबिल करीब के, वो उन इरादों के ऊपर भी बात करें कि वो क्या पाया तकमील तक पहुंच सकते हैं, या फिर वो भी इसी तरह जो जजशिप थी उनकी, जो जजशिप के दौरान हिज लॉर्डशिप्स जो है वो सियासतें फरमाती रही क्या और फिर नाकाम होती रहीं, वहाँ पे भी सियासत करेंगी। लेकिन पहली खबर जो है वो पार्लियामेंट से आर्मी एक्ट में तरमीम कर दी गई है, और जाहिर है कि ये जो 27वीं यानी तरमीम के तनाजुर में ये तरमीम की गई है, क्योंकि वहाँ पर CDF का ओहदा मुतारफ़ करवाया गया था। अब आर्मी एक्ट में तरमीम करके आर्मी चीफ को अब चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस भी ये ओहदा उनको दे दिया गया है, यानी कि वो आर्मी के भी सरबराह होंगे बड़ी फ़ौज के, और बाकी दोनों कमांड्स जो हमारी नेवी है, हमारी बाकी जो फोर्सेस हैं, ये फ़ज़ाइया है, उसकी जो कंबाइंड जो एक कह लें कि कमांड है वो उसको अब कमांड करेंगे, उसको लीड करेंगे। तो ओहदे की मुद्दत उनकी 5 साल होगी। कौमी असम्बली में ये बिल मंजूर हो चुका है। इस आर्मी एक्ट के मुताबिक आर्मी चीफ का बतौर चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस नया नोटिफिकेशन जारी होगा। जाहिर है कि अभी ये कौमी असम्बली से बिल मंजूर हुआ है, उसके बाद ये सेनेट में जाएगा, सेनेट के बाद वज़ीर पाकिस्तान जो हैं सदर ममलिकत, सदर पाकिस्तान, वो इसके ऊपर दस्तखत करेंगे तो ये नाफिजुल अमल हो जाएगा। उसके बाद हुकूमत एक नोटिफिकेशन जारी करेगी और एक नया ओहदा भी मार्ज़ वजूद में आ जाएगा, और उसका कमांडर भी मुंतखब कर लिया जाएगा उस नोटिफिकेशन के बाद। तो सूरत हाल ये है कि नए नोटिफिकेशन के बाद आर्मी चीफ की मुद्दत दोबारा से शुरू होगी, यानी कि 2030 तक। अब ये किन के अरमान लुटे हैं, किन के अरमान नहीं लुटे, बहुत सी बातें हैं, सवालात हैं, कुछ खदशात हैं कि क्या जो है वो यूनिटी ऑफ कमांड जो तय हो जाएगी तो कहीं पर कोई बेचैनी का एलिमेंट तो बाकी नहीं रहेगा। मेरा ये ख्याल है कि ये एक पेशावराना फ़ौज की के लिए एक ज़रूरत थी, रियासत के लिए एक ज़रूरत थी, ये वाला काम कर दिया गया है। लेकिन इसके सियासी मज़म्मरात भी होंगे, ये भी बात अपनी जगह के ऊपर एक दुरुस्त है। लेकिन बात ये है कि ये ओहदा जो है ये ओहदा एक क्रिएट किया गया है, ये एक्सटेंशन नहीं है। ये बात ज़हन में रखें, क्योंकि जब पहले एक्सटेंशन होती थी तो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ 3 साल के लिए होता था, वो 5 साल कर दी गई थी, अगर आपको याद हो। तो ओहदे की मियाद 5 साल के, जब अगला आर्मी चीफ आएगा 5 साल होगी, और अगला जो भी CDF आएगा उसकी भी ओहदे की मियाद 5 साल होगी। लेकिन कुछ हमारे दोस्त जो हैं वो दूर अंदेश, वो उनको लगता है कि ये बेचैनी जो है वो सरायत कर सकती है, ये बेचैनी जो है वो एक डिसिप्लिन फोर्स के लिए ज़हर कातिल हो सकती है। तो अभी दिली दूरस्त, ये मैं ज़ाहिर है कि मैं इस इम्कान को रद्द नहीं कर रहा, लेकिन ये पाकिस्तान की हुकूमत का, पाकिस्तान के वफाक का, पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर ऑफिस का ये काम है कि वो इस तरह की बेचैनी, इस्तराब अगर कहीं पर ख़दशा हो तो उसका वो तदारुक करें, उसका कोई बंदोबस्त करें। अव्वल तो ख़दशा जो है ये महज ख़दशा है, इंशाल्लाह चीज़ें बेहतर होंगी। तो मुजव्वज़ा आर्मी एक्ट में कहा गया है, यानी कि ये जो मंजूर शुदा आर्मी एक्ट है, इसमें कहा गया है कि आर्मी चीफ, चीफ ऑफ डिफेंस पाक फ़ौज के तमाम शोबों की रीस्ट्रक्चरिंग और इंतज़ाम करेंगे। वज़ीर आज़म आर्मी चीफ, चीफ ऑफ डिफेंस की सिफारिश पर कमांडर नेशनल स्ट्रेटेजिक कमांड तैनात करेंगे।
اب یہ جو کمانڈر نیشنل اسٹریٹجک کمانڈ جو تعینات کرنا ہے، یہ میرا خیال ہے کہ یہ 4 اسٹار جنرل کی پوسٹ کریٹ ہوگی۔ مجوزہ آرمی ایکٹ کے مطابق کمانڈر نیشنل اسٹریٹجک کمانڈ کی مدت ملازمت 3 سال ہوگی۔ کمانڈر نیشنل اسٹریٹجک کمانڈ کو 3 سال کے لیے دوبارہ تعینات کیا جا سکے گا، ایکسٹینشن بھی ہو سکتی ہے۔ مجوزہ آرمی ایکٹ میں کہا گیا ہے کہ 27 نومبر سے چیئرمین جوائنٹ چیفز آف سٹاف کمیٹی کا عہدہ ختم ہو جائے گا۔ وزیر قانون اعظم جگدیپ طارڑ نے کہا کہ آرمی چیف اب چیف آف ڈیفنس فورسز بھی ہوں گے، عہدے کی مدت 5 سال ہوگی۔ وزیر اعظم چیف آف ڈیفنس فورسز کی تعیناتی کریں گے، ان کی تقرری کی مدت اس دن سے شروع ہوگی جب تعیناتی ہوگی۔ اور انہوں نے وضاحت کی اعظم وزیر طارڑ صاحب نے کہ چیف آف ڈیفنس کا عہدہ اپوائنٹمنٹ سے 5 سال کا ہوگا، اور یہ باقی جو ہے چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی کا عہدہ ختم کر دیا گیا۔ اب اس عہدے کو، اس ترمیم کو لے کے پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ پولیٹیکلی بہت ڈسٹرب ہے۔ ان کو یہ لگتا ہے کہ دیکھیں نا کہ ان کی ایک مورچہ ان کا حل ہی ہو رہا ہے، اور عدلیہ والا پہلے 6 ججوں نے وہ انقلاب لانے کی کوشش کی تھی، جب ان کو اچانک سے پتہ چلا کہ اس ملک میں ایجنسیاں بھی ہیں، اس ملک میں ایک آئی ایس آئی بھی پائی جاتی ہے۔ بھائی جان، آئی ایس آئی اور ایجنسیوں نے ناک میں دم کیے رکھا ہماری یہ سول سیٹ اپ کا، ڈیموکریسی کا، ہمارے وزرائے اعظم کا۔ اور یہ جب آئی ایس آئی اور ایم آئی اور اس طرح کے حساس اداروں کے کہنے کے اوپر وہ جو ڈھول بجاتے تھے، بلکہ طبلہ بجاتے تھے، اور یہ جناب آگے سے تھرک تھرک کے ڈانس فرماتے تھے، تب ان کو اندازے نہیں تھے۔ لیکن چونکہ سیاسی جھکاؤ جس طرف تھا، اور ان کے جو منتے مرادیں تھیں، یہ جن کاموں کے لیے آئے تھے، مزے لینے کے لیے آئے تھے، چیف جسٹس کی لائن لگی ہوئی تھی کہ اب یہ، اس کے بعد یہ، اس کے بعد یہ، مطلب اتنا بڑا ڈرامہ، اتنا بڑا فساد اور اتنا بڑا میں کہوں گا کہ بندوبست، تو وہ ناکام ہوا۔ تو پھر ان کو انقلاب بھی ذہن میں آ گئے، پھر ان کو خط بھی لکھنے ذہن میں آ گئے۔ تو وہ جو انقلابی جج تھے، ان کو ایجنسیوں کے کردار جو ہے وہ اب نظر آنے شروع ہوئے ہیں۔ تو وہ مورچہ جو ہے وہ بتدریج 26ویں ترمیم کے بعد خالی ہوا۔ اب وہ عہدہ یا وہ محاذ جو ہے وہ مورچہ وہ مزید خالی ہو رہا ہے۔ 2 استعفے آگے ہیں، آگے بھی دیکھیں، اللہ تعالیٰ خیر کرے گا انشاءاللہ۔ تو پاکستان تحریک انصاف ایک طرف ایک مورچہ اس کا خالی ہو رہا ہے، دوسری طرف ان کو خدشہ یہ ہے کہ جب تک آرمی چیف ہے، عاصم منیر، فیلڈ مارشل عاصم منیر جب تک ہے، اور وہ چیف آف ڈیفنس فورسز بھی بن گئے ہیں، تو جناب ان کو لگتا ہے کہ 2030 تک تو پکا ہم باہر آنے والے نہیں ہیں۔ غلط بات ہے یہ۔ میرا خیال ہے کہ یہ ان کو ہیومن سائیکی سے سیکھنا چاہیے، جد و جہد کرتے رہنا چاہیے۔ اگر وہ اپنی جد و جہد کو درست سمت دے دیں، پولیٹیکل ہو جائیں، تھوڑا سا سیاسی ذہن کر لیں، بجائے اس کے کہ عاصم منیر باواں کھول تو میں جبھی پاواں، تو وہ والا ماحول سے نکلیں۔ عاصم منیر صاحب کے ساتھ ڈیل کرنے کے بجائے وہ پاکستان کی سیاسی جماعتوں کے ساتھ پارلیمنٹ میں بیٹھیں، جو کام کرنے والے ہیں وہ کام کریں۔ اگر وہ حکومت، موجودہ حکومت، وہ کام نہیں کرتی، ان کو آئینہ دکھائیں اور انہیں پوچھیں کہ ووٹ کو عزت دو، کدھر گئی؟ آئیں، میں آپ کے ساتھ ملتا ہوں، ووٹ کو عزت دیتے ہیں۔ یہ 5 سال بھی آپ کے، اگلے 5 سال جو ہیں وہ پھر جس کے ہوں گے اس کی، یعنی ووٹ کو تو عزت دیں۔ ووٹ کو عزت دینے کا بہترین طریقہ یہ ہے کہ ووٹ کاسٹ کرنے کا اختیار جن کے پاس ہے، ووٹ کاؤنٹ کرنے کا اختیار بھی ان کے پاس ہونا چاہیے۔ اور یہ کام جو ہے، یہ عاصم منیر صاحب کو خطوط لکھ کے، عاصم منیر صاحب کو ترلے ڈال کے یہ نہیں ہوگا۔ یہ کام پاکستان کی پارلیمنٹ کے اندر بیٹھ کے ہوگا، اور اگر یہ کام موجودہ حکومت پیپلز پارٹی نہیں کرے گی تو سر ان کو عوام میں جو ہے وہ ذلیل کریں، بتائیں، لوگوں کو ماحول بنائیں۔ اور آپ کو تو ویسے بھی بڑا گمان ہے اور بڑا آپ کو خوش فہمی ہے کہ اس وقت سب سے پاپولر لیڈر عمران خان ہے، تو اصل میں عمران خان صاحب جو ہیں وہ یہ والے کام نہیں کر سکتے۔ کیوں نہیں کر سکتے؟ ان کو زوم ہے کہ میں چونکہ اس وقت پاکستان کا واحد پاپولر لیڈر ہوں، اور میں شیئر نہیں کرنا چاہتا اپنی پاپولرٹی کسی کے ساتھ، میں یہ حصہ نہیں ڈلوانا چاہتا، میں ان سیاسی جماعتوں کو بھی ٹھوکوں گا، میں پاکستان کی ریاست کو بھی ٹھوکوں گا، اور اس ملک کی فوج کو بھی ٹھوکوں گا۔ یہ مشکل کام ہے، بہت مشکل کام ہے۔ یہ پاور پالیٹکس ہے، اور اس پاور پالیٹکس میں لوگ پاور کا ساتھ دیتے ہیں۔ آپ کے پاس بڑی پاور ہے، لیکن وہ پاور مٹیریلائز نہیں ہو رہی، وہ پاور جو ہے وہ ٹرانسلیٹ نہیں کر پا رہے آپ پارلیمنٹ کے اندر، ریاستی ایوانوں کے اندر۔
तो मुद्दा ये है कि ये इनको लग रहा है कि 2030 तक जो है वो अब इमरान खान साहब अंदर हैं, और जो हमारे जो आला अदलिया के जज साहिबान हैं जो 27वीं तरमीम के ऊपर बतौर एहतजाज आज इस्तीफ़ा दे गए हैं, आप उनका ज़रा कारनामा सुने। सर, आपसे एक छोटा सा सवाल है, आपने हर दूसरे तीसरे दिन हर अहम मौके के ऊपर 26वीं तरमीम के मौके के ऊपर भी और भी कई मौके हुए जिस पर मंसूर अली शाह साहब ने पटाएं पटाएं करके ख़त लिखा चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के नाम, थोड़ा सा पोक करने की कोशिश, थोड़ा सा टीज करने की कोशिश, थोड़ा सा ताना तमेड़ा देने की कोशिश, तानाजनी करने की कोशिश, और जनाब कानूनी हवाले और जनाब अदबी हवाले पता नहीं कौन कौन से, ये सारे खतूत वो इंग्लिश में लिखते रहे। आपको याद होगा एक हमारे 2 चीफ जस्टिस साहिबान गुजरे हैं, एक जस्टिस जवाद ख्वाजा साहब, वो गुत वाले चीफ जस्टिस जो जिन्होंने पोनी डाली होती थी, बड़े कमाल जज थे। वो उन्होंने ये रवायत डाली कि हमारी कौमी ज़बान उर्दू है और हमें अपने फ़ैसलों को उर्दू में तहरीर करना चाहिए। उन्होंने अपने फ़ैसले उर्दू में तहरीर करने शुरू किए। फिर कुछ काम जो हैं वो जस्टिस काजी फायज़ ईसा ने भी ये उर्दू में फ़ैसले देने वाले काम शुरू किए, चीदा चीदा उनके भी हैं। लेकिन मंसूर अली शाह साहब ने कभी उर्दू में, कभी इची सोनी है ना वैसे, कभी उर्दू को इतनी लिफ्ट ही नहीं कराई। लेकिन आज इस्तीफ़ा देते हुए उन्हें उर्दू ज़ुबान याद आ गई। क्यों? एक अंग्रेजी में लिखा इस्तीफ़ा, एक उर्दू में लिखा। सर, गैलरी के लिए प्ले करना, सर सियासतबाजी करना, ये अवाम को अट्रैक्ट करना, अवाम के साथ कम्युनिकेट करना, ये उन्होंने अपनी एक अबलागी एक हरकत की है कि उन्होंने इबलाग डेवलप करने की कोशिश की है कि देखे कि मेरी कौम के जवानों, वो क्या कहते हैं, मेरे हम वतनों, मैंने आपकी खातर, आपके हकूक़ की खातर जो है वो अंधे कुएं में छाल मार दी है, मैं उदा छोड़ के वापस आ गया हूँ। पता नहीं उन्होंने अहमद फराज की, शेर अहमद फराज की सर आप खाक भी नहीं है, लेकिन चलें, उनके एंड के ऊपर उनकी जो एक गज़ल है उसके कुछ नज़म है, उसके कुछ अशार उन्होंने वो लिखे हैं। 13 सफ़ात के ऊपर उन्होंने अपना एक मजमून लिखा है जो इस्तीफ़ा है उनका, और जिस 27वीं तरमीम ये होगी, मैं पढ़ के पूरा सुनाऊंगा आपको, पूरा पढ़ के सुनाऊंगा। आपको लगेगा कि आपका वक्त ज़ाया हो रहा है, लेकिन नहीं, ये आज उनको हमें क्रेडिट देना चाहिए, खराज तहसीन पेश करना चाहिए कि उनका इस्तीफ़ा पढ़ के सुनना चाहिए। लेकिन इस्तीफ़ा देने की वजह, सर बेबस नविश्ता दीवार, और फिर उन्होंने कहा भी कि मैं ऐसी अदालत में बैठ के क्या करूँगा जहाँ पर मुझे मौज मस्ती करने का मौका ना मिले। आइन के नाम के ऊपर जो बादशाह सलामत वाले इख्तियारात थे हमारे पास, वो अब हमारे पास नहीं रहने। हमने जो जनाब हनेर मचाया हुआ था, वो हनेर हमारे पास मचाने का इख्तियार नहीं रहा, तो फिर मैंने यहाँ पर बैठ के क्या करना है। ये वहाँ पर बैठ के कुछ नहीं कर सके। अपनी आखिरी हद तक इन्होंने कोशिश की, जजों को मैनेवरिंग करने की कोशिश की, जजों को साथ मिलाने की कोशिश की, पार्टीबाजी करने की कोशिश की, बहुत कुछ किया है इन्होंने, और एक ख़ास सियासी जमात को इस्तेमाल करने की कोशिश की, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वोटर और सपोर्टर को और उनके सोशल मीडिया को। क्योंकि चीफ जस्टिस नहीं बन पा रहे थे, और इनकी हरकतें देख के इनको चीफ जस्टिस वाला जो वो प्लान था वो फारिग किया गया। बल्कि अदलिया की जो तारीख है उसको मद्देनज़र रखते हुए ये काम जस्टिस मंसूर अली शाह की शक्ल देख के किया पाकिस्तान की पार्लियामेंट 2006 में, 2007 में ये वाला काम कर दिया था मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने और नवाज शरीफ साहब ने COD के अंदर लिख के, और ये जजों की हरकतें करतूत देख के ये वाले काम किए थे। हम ज़ख्म खोरदा हैं इन जजों के। तो खैर वहाँ पर तो इनकी सियासत चली नहीं, अब ये बाहर आके सियासत चलाना चाहेंगे, एक तहरीक चलाना चाहेंगे, गिजी गिजी लूमड़ी की तरह कोई हरकत करेंगे, और सवाल ये पैदा होता है कि क्या वो तहरीक कामयाब होगी। बार्स में इनका मुखालिफ ग्रुप जो है वो पाकिस्तान बार कौंसिल, पंजाब बार कौंसिल, सिंध बार कौंसिल, KP बार कौंसिल, बलूचिस्तान बार कौंसिल, इन सारी बार कौंसिल्स में इनका मुखालिफ धड़ा जो है वो जीत चुका है। और वो धड़ा जो कहता था, जिसकी डिमांड थी कि एक जो है वो फेडरल कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट बनाई जाए, ये उनकी डिमांड थी, दरीना डिमांड थी, जिसके ऊपर अमल हुआ है। तहरीक कितों चलनी सर? जाएं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो ना अपना वजन उठा सकती है, ना कोई तहरीक चला सकती है, उनके धरनों में बैठे, जाएं उनके तंगाड़ों के ऊपर चढ़ें, जाएं छोटे छोटे ड्राइंग रूमों में या छोटी छोटी जलसियों में जो है वो 150 के बंदे के अंदर के जी के वो जस्टिस मंसूर अली शाह के एक वो बबांग क्या कहते हैं जी, बड़ा दबंग जज जो रहे हैं, जिन्होंने उहदे छोड़ दिए,
وہ جناب آئیں کہیں گے قوم سے خطاب کریں گے. قوم سے خطاب کیا ہے؟ یہ یہیں پہ کریں گے, اسپیس کریں گے. یہ اب آپ کو اسپیسز کرتے نظر آئیں گے, یہ ٹویٹر کے اوپر یا پھر فیس بک کے اوپر, یا وی لاگ کرتے نظر آئیں گے بس, یا پھر ٹی وی پروگراموں میں بیٹھتے نظر آئیں گے, بول تو وہ بھی نہیں نظر آئیں گے. اگر انہوں نے سیاست میں حرکتیں یہ والی کرنی شروع کی ایک خاص مدت تک, تو سر انہوں کی پینشن ماری جانی ہے بڑا. اور بائی دا وے ان کی پینشن ان کی تنخواہ کے برابر ہے, 12 13 14 لاکھ جتنی بھی ہے ان کی پینشن پوری ہے, تنخواہ کے برابر. ملازم بھی ملے ہوئے ہیں, اور جو ہے وہ آخر وقت تک ان کے ساتھ ملازم بھی رہنے ہیں. اور یہ باتیں کن کو کرتے ہیں؟ منتخب نمائندوں کو, کہ جی کو منتخب نمائندہ تو بادشاہ ہوتے ہیں, یہ ہوتے ہیں, وہ ہوتے ہیں. ان کا نہ کبھی احتساب ہوا, نہ ان کی بدعمالیوں کا کبھی کسی نے محاسبہ کیا, کبھی ان کو اوئے توئے نہیں کی کسی نے, کبھی ان کو کٹہرے میں کسی نے قانون میں کھڑا کر کے نہیں پوچھا, نہ ان کو نہ جرنیلوں کو. ایک جرنیل ذرا وہ آیا ہوا ہے وہ, لیکن وہ بھی اپنی حرکتوں کی وجہ سے. ادروائز یہاں پر ہاتھی زندہ لکھ دا تے مویا 1.25 لاکھ دا. تو یہ ان کے حالات ہیں. تو کوئی ان کی تحریک نہیں چلنی سر, کوئی ان کی جو سیاست وہ نہیں چلے گی. یہ زیادہ سے زیادہ جو ہے وہ یونیورسٹیوں میں خطاب کرتے ہوئے آپ کو نظر آئیں گے, اسپیسز میں, جس طرح میں نے پہلے آپ کو سوشل میڈیا کے اوپر ادھر ادھر آپ کو یہ حرکتیں کرتے نظر آئیں گے. کسی بار میں اگر کوئی جو ان کا ہم خیال ہے اور وہ اس کو خطاب کی دعوت دے دیں گے, اللہ خیر صلی اللہ. لاہور ہائی کورٹ بار چیمپئن ہے اس کاموں میں, تو وہ ہو سکتا دے دے. اچھا جی, اب میرا دل کو ہاتھ پڑ رہا ہے, میں آپ کا اتنا زیادہ وقت لوں. کوئی 6 پیجز جو میرے ہاتھ میں ان پر صفت لکھا ہے. 27ویں آئینی ترمیم, آئین پاکستان پر ایک سنگین حملہ ہے. کس نے کیا؟ پارلیمنٹ نے کیا ہے بھائی جان. حملہ تھا ظفر علی شاہ کیس, جس میں پرویز مشرف کو آپ نے آئین میں ترمیم کرنے کی اجازت دی تھی. وہ وعدہ پتر سی, کون تھا وہ؟ کبھی کسی ڈکٹیٹر کے خلاف کھڑے ہوئے ہیں یہ, کبھی وزیر اعظم اندر, کبھی وزیر اعظم پھائے پہ, کبھی جناب صدر مملکت کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں, کبھی کسی وزیر اعلیٰ کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں. یہ تو ان کی حرکتیں تھیں. صحیح اپنی حرکتوں کی وجہ سے ان کے یہ آج ان کو یہ دن دیکھنے پڑ رہے ہیں. جس نے سپریم کورٹ آف پاکستان کو ٹکڑے ٹکڑے کر دیا ہے, یہ اسی قابل تھی, اسی قابل تھی. اور ایک آئینی عدالت بنا دی گئی ہے, اور جو اس کو بھی دیکھیں گے کہ وہ کس طرح سے چلتی ہے. عدلیہ کو حکومت کے ماتحت بنا دیا ہے, جھوٹ بکواس. پارلیمنٹ کے ماتحت ہے, عدلیہ ماتحت بھی نہیں ہے. اپوائنٹمنٹس ہوں گی, ابھی تو سر عدلیہ کے ججوں کا محاسبہ پارلیمانی کمیٹیوں کو کرنا چاہیے پوری دنیا میں. پھر فرماتے ہیں, میں میرا حال ساتھ ساتھ تبصرے نہ ہی کروں, بدتمیزی ہو جائے گی زیادہ. اچھا جی, اس کے نتیجے میں انصاف عام آدمی سے دور, کمزور اور طاقت کے سامنے بے بس ہو گیا ہے. ملک کی واحد اعلیٰ ترین عدالت کو منقسم کر کے اور عدلیہ کی آزادی کو پامال کرنے سے ملک کو دہائیوں پیچھے دھکیل دیا گیا ہے. تاریخ گواہ ہے کہ آئینی نظم و نسق کی حیت میں اس طرح کی تبدیلیاں زیادہ دیر پا ثابت نہیں ہوتی, اور اصلاح ایک یقینی امر ہے. مگر اس کے چھوڑے ہوئے زخم کے نشانات مندمل نہیں ہو سکتے. ویری گڈ. اچھا جی, 77 دنیا کے ممالک میں یہ آئینی عدالتیں الگ سے ہیں. اس نازک موڑ پر میرے سامنے 2 ہی راستے ہیں. یا تو میں ایک ایسے انتقام کا حصہ بن کر رہوں جو اس ادارے کی ہی بےکنی کرتا ہے جس کے تحفظ کا میں نے حلف لیا تھا, یا پھر احتجاجاً اس کے خلاف کھڑے ہو کر عہدے سے دستبردار ہو جاؤں. عہدے سے وابستہ رہنا نہ صرف ایک آئینی دراندازی پر خاموش رضامندی ہوتی, بلکہ ایسی عدالت میں بیٹھے رہنے کے مترادف ہوتا جس کی آئینی آواز مکمل طور پر دبا دی گئی. 26ویں ترمیم کے برعکس, جب سپریم کورٹ کے پاس ترمیم کی آئینی جانچ کا اختیار موجود تھا, 27ویں ترمیم اس اختیار کو بھی ختم کر چکی ہے. اس حالت میں نہ تو میں آئین کا دفاع کر سکتا ہوں, تجھے رہنے دیو, اور نہ ہی اس ترمیم کا عدالتی جائزہ لے سکتا ہوں جس نے آئینی ڈھانچے کو بگاڑ دیا ہے. ایک ایسی عدالت کے اندر رہ کر میں اپنا حلف کی پاسداری نہیں کر سکتا جس کا آئینی کردار ہی چھین لیا گیا ہو. آپ تھے اس قابل, اس لیے استعفیٰ ہی میرے سامنے اپنے حلف سے وفاداری کا واحد صاف, دیانتدار اور مؤثر راستہ بچتا ہے. بڑی مہربانی. ایسی سپریم کورٹ میں رہنا یہ تاثر دے گا کہ میں نے اپنا حلف عہدے, مراد یا آسائش کے بدلے بیچ دیا. سر پھر یہ پینشن بھی واپس کرو, وہ بھی واپس کرو. اچھا یہ لمبا چوڑا ہے. پروڈیوسر صاحب میرا حوصلہ نہیں پہ رہا, ایڈی اتنا جھوٹ میں برداشت نہیں, میں نہیں پڑھ سکتا. اتنی خود فریبی میں نہیں برداشت کر سکتا. بڑا لمبا ہے, مینوں معاف کر دیو. یہ ویسے لگا دیں, یہ آپ نے اگر پڑھنا ہے تو یہ آپ پڑھ لیجئے گا. تو جناب یہ ابھی تک کی خبریں تھیں, یہ ابھی تک کے معاملات تھے.
یہ تحریک چلانے کی پوری کوشش کریں گے, پوری ڈرامے بازی کرنے کی کوشش کریں گے, اس سسٹم کو ڈیریل کرنے کی کوشش کریں گے, یہ جناب جمہوریت کے اور آئین کے نام کی لڑائی لڑنے کی کوشش کریں گے, لیکن اصل میں دکھ اپنے نے سارے دے سارے. نہ کوئی دستور, نہ کوئی آئین, نہ کوئی جمہوریت, کچھ بھی نہیں. آج ان کو چیف جسٹس, یہ ریٹائر ہو گئے ہیں نا, انہوں نے استعفیٰ دے دیا ہے. آج حکومت اطہر من اللہ صاحب کو کہے, جنہوں نے بھی استعفیٰ بھی دے دیا, آج منصور علی شاہ صاحب کو آفر کرے کہ آپ کو آئینی عدالت کا چیف جسٹس لگاتے ہیں, جے نہ بنن تو سر میرا نام ہٹا دینا. ایڈیاں دو نمبریاں, ایڈے فارغ لوگ. تو میرا خیال ہے کہ تطہیر کا عمل جاری ہے, اور قیوم صدیقی صاحب ہمارے دوست ہیں, ان کا یہ خیال ہے, وہ یہ بتا رہے تھے کہ ہو سکتا ہے افواہیں چل رہی ہیں کہ کچھ اور جج صاحبان بھی استعفے دے سکتے ہیں. میرا یہ خیال ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ سے بھی استعفے آ سکتے ہیں, اور سپریم کورٹ سے بھی اگر آ جائیں تو زیادہ اچھی بات ہے. اجازت دیجیے, اللہ حافظ. کیا آپ ایک بزنس اونر ہیں اور چاہتے ہیں کہ آپ کا برانڈ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچے؟ ہمارے پاس ہے آپ کے لیے ایک بہترین موقع. ہمارے یوٹیوب چینل پر روزانہ ہزاروں لوگ ویڈیوز دیکھتے ہیں. یہ وہی لوگ ہیں جو باخبر, باشعور اور فیصلہ کرنے والے ہیں. اب آپ اپنے بزنس کو براہ راست ہمارے یوٹیوب چینل پر پروموٹ کر سکتے ہیں. پروڈکٹ پلیسمنٹ اور اسپانسرڈ سیگمنٹس کے ذریعے آپ اپنے برانڈ کو لاکھوں پوٹینشیل کسٹمرز تک پہنچا سکتے ہیں. تو دیر کس بات کی, آج ہی اپنے بزنس کو نئے لیول پر لے جائیں. For more information, call us 923338122280.